अल्हम्दुलिल्लाह आज हम शहर मक्का मुक़द्दस मकामात की ज़ियारतें करेंगे। सब कह दीजिए इंशाअल्लाह। सफर ज़ियारत हमारा शुरू हो चुका है। हम सब अपनी बस यानी सवारी पे बैठ चुके हैं। हम सब के आका हैं मौलाए नबी करीम गफूर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब सफर किया करते थे आप अला नबीना व आलिही वस्सलातु वस्सलाम जब अपनी सवारी पे बैठा करते थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुआए सफर से अपने सफर की इब्तिदा किया करते थे। आए हम सब भी सफर ज़ियारत की दुआ से सफर का आगाज शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। मोहतरमा जी साहब सबसे गुजारिश है कि जब भी आप सफर किया करें, सफर मक्का का हो या मदीना का हो या सफर आप इंडिया में कर रहे हो, कहीं भी आप सफर कर रहे हैं तो दुआए सफर जरूर पढ़ लिया करें। दुआए सफर पढ़ने का अगर कोई फायदा ना भी होता तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो मेरी सुन्नत से मोहब्बत करेगा वो मुझसे मोहब्बत रखेगा, और जो मुझसे मोहब्बत रखेगा वो जन्नत में मेरे साथ होगा। किस किस को भाई जन्नत चाहिए? सबको चाहिए। अगर हमें नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जन्नत में पड़ोस मिले तो और हमें क्या चाहिए? इसलिए हम जब भी सफर किया करें तो दुआए सफर जरूर पढ़ लिया करें, क्योंकि दुआए सफर पढ़ने से हमारी बस एक्सीडेंट कार कुछ भी हादसात से महफूज रहेंगे। इसलिए सबसे गुजारिश है कि दुआए सफर जरूर पढ़ लिया करें। अभी हम जा रहे हैं जबले सोहर की तरफ। जबले सोहर एक पहाड़ है। अगर उसका नाम जबले सोहर क्यों है, दूर से देखें तो वो बैल की शक्ल का दिखाई दे रहा है। जबल कहते हैं पहाड़ को और सोहर कहते हैं बैल को। दूर से देखें तो बैल की शक्ल का दिखाई दे रहा है। अब हम उसको देखने के लिए इसलिए जा रहे हैं कि हिजरत के वक्त हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसके अंदर एक गार है, गारे सोर, 2 दिन और 3 रातें क़याम किया है। इसलिए उस पहाड़ को हम देखने के लिए जा रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत और शहादत इसी मक्का शहर में हुई। जब उन्होंने ऐलाने नबूवत किया तो मक्का के बड़े बड़े सरदार उनके खिलाफ हो गए। ऐलाने नबूवत करने से पहले सब लोग उनको आमीन और शहादत समझा करते थे। उनके पास अपनी अमानतें रखा करते थे। बड़े बड़े कामों में उनसे मशवरा लिए करते थे। जब उन्होंने ऐलान नबूवत किया तो सारे उनके खिलाफ हो गए और उन्होंने अबू जेहल ने एक मीटिंग बुलाई और उसने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हम कत्ल कर देते हैं तो इनका दीन और ये दोनों खत्म हो जाएंगे। तो अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ कि आप मक्का को छोड़ के मदीना की तरफ चले जाओ। तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने घर से बाहर निकले तो कुफार मक्का नंगी तलवारें लेके उनके घर के बाहर खड़े थे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सूरत यासीन आयत नंबर 8 पढ़कर मुकद्दस मक्का मुकरमा की एक मुट्ठी मिट्टी उठाई और सूरत यासीन की आयत नंबर 8 पढ़कर दम की और फिजा में वो मिट्टी फेंकी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का काम था वो मिट्टी फिजा में फेंकना, और कफार तक कैसे पहुंची वो अल्लाह का काम था बचाना। वो आयत भी पढ़ दो ना, वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम। तो जब उनके सर पे वो मिट्टी लगी तो कुछ देर के लिए उनको दिखाई देना बंद हो गया।
اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بیچ سے گزرے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا ساتھی بنایا اور سفر شروع کیا. جب راستے سے واپس مکہ کی طرف دیکھا تو کہا اے شہر مکہ میں تجھے کبھی نہیں چھوڑ کے جاتا. اگر مجھے یہ اپنی قوم نکلنے پہ مجبور نہ کرتی تو میں یہ شہر چھوڑ کے کبھی نہیں جاتا. تو جب اس پہاڑ کی طرف نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس پہاڑ کے اوپر چڑھنے لگے, ان کے پاؤں زخمی ہو گئے, تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں اپنے کندھوں پہ اٹھایا اور اس پہاڑ کے اوپر لے گئے. جب اس پہاڑ کے اوپر پہنچے تو اس کے اندر ایک غار ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غار کے اندر اترے اور اپنی چادر سے غار کی صفائی کی اور اس میں چھوٹے چھوٹے سراخ تھے, وہ سراخ بھی بند کیے. تو جب چادر ختم ہو گئی تو ایک سراخ باقی رہ گیا. تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے اس غار کے اندر اتارا. تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان کی گود میں سر رکھ کے سو گئے. تو ایک سراخ جو کھلا تھا اس غار کے اندر سانپ تھا, اس سراخ کے اوپر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ایڑی رکھ دی. تو جب وہ سانپ باہر نکلنے لگا تو اس نے دیکھا سارے سوراخ بند ہیں. جہاں پہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ایڑی رکھی تھی تو اس نے ان کی ایڑی کو متعدد بار ڈسا اور انہوں نے وہ ایڑی اپنی نہیں اٹھائی تو ان کے جسم میں زہر پھیل گیا. ابھی آپ سامنے دیکھیں جو یہ سامنے پہاڑ دکھائی دے رہے ہیں نا, یہ وہی پہاڑ ہے. آپ کو ابھی نیچے وہاں چل کے اتاریں گے اس کے دامن میں تو دوبارہ زیارت کروائیں گے. ابھی آپ دور سے دیکھ لیں یہ سامنے والا پہاڑ. تو جب ان کے پاؤں میں زہر پھیل گیا تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے گئے, کسی حکیم کے پاس نہیں لے کے گئے. انہوں نے اپنی شہادت کی انگلی سے تھوک مبارک ان کے ایڑی کو لگائی اور سارے کا سارا زہر ختم ہو گیا. اور کفار مکہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہاڑ کی طرف آئے اور اللہ کی طرف سے حکم ہوا ایک مکھڑی کو, اس نے جہاں سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم غار میں اترے اس غار کا منہ جالا لگا کے بند ہی کر دیا. تو کفار مکہ اس پہاڑ کے اوپر جب پہنچے تو انہوں نے دیکھا غار تو اندر ہے پر اس کا منہ بند ہے. اگر کوئی آدمی اس کے اندر جاتا تو یہ جالا ٹوٹا ہوتا. یہ جالا کافی پرانا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ کفار اگر اپنے پاؤں کی طرف دیکھیں تو ہمیں وہ دیکھ لیں گے. تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا آپ فکر نہ کرو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو کفار مکہ وہاں سے دیکھ کے واپس آ گئے اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وہاں 2 دن اور 3 راتیں قیام کیا اور ان کے لیے وہاں کھانا بھی پہنچایا جاتا تھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حرم سے زمزم اور کھانا لے کے اس پہاڑ پہ ڈیلی جایا کرتی تھی. اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام بکریاں چرایا کرتا تھے اور اس پہاڑ کے اوپر بکریاں لے کے جایا کرتے تھے اور بکریوں کا دودھ نکال کے وہ بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو تازہ دودھ دیا کرتے تھے. ابھی ہم اس پہاڑ کے پاس پہنچ چکے ہیں. آپ کو بس سے نیچے اتار کے یہ پہاڑ کی زیارت کروائیں گے. آپ بس کا نمبر نوٹ کر لیں, 130 نمبر ہے. کیونکہ اس کلر کی بسیں بہت ہوتی ہیں, رش ہوتا ہے تو پھر آدمی بس بھول جاتا ہے. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ یہاں صرف 5 منٹ کے لیے اتارا جائے گا. یہ سامنے آپ کو اتارا جائے گا صرف 5 منٹ کے لیے. آپ نے زیارت کر کے اور اجتماعی دعا مانگ کے واپس بس میں آنا ہے. پھر آگے ہم نے میدان عرفات کی طرف جانا ہے.